دا वैनिशिंग विलेज, उजड़ा हुआ गांव, बाय R.S. थॉमस, गैर मशहूर पोइट। पोइट ऊंची जगह ठहरा किसी उजड़े हुए गांव का नज़ारा करता है जहां कुछ भी नहीं होता सिवाय धूप में कुत्ता बैठा अपने पिस्सू मारता रहता है। फिर पोइट को इस उजाड़ में एक लड़की नज़र आती है जो एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे पर जा रही है। पोइट इस लड़की को होप का सिंबल मानता है और कहता है, ऐ गांव तू कायम रहना, क्योंकि 2500 साल पहले अफलातून ने कहा था इंसानी जिंदगी की बुनियाद गांव है। पेज 62 ऑफ नोट्स। क्रिटिकल एप्रिसिएशन के नीचे 15 क्वेश्चंस। What does the presence of a girl indicate? वो लड़की जो उजाड़ में मौजूद है उसकी मौजूदगी किस तरफ इशारा करती है? 2016 UOS AJKUPU। रीड द पोएम केयरफुली, पोएम को एहतियात से पढ़ें। डू यू शेयर द सैड फीलिंग्स ऑफ द पोइट अबाउट द वैनिशिंग विलेज? क्या आप पोइट की फीलिंग्स को शेयर करते हैं जब वो वैनिशिंग ख़त्म होते हुए गांव पर दुखी होता है? क्या आपको भी ऐसा एहसास या फीलिंग आती है? 2011 PU UOS। The poem Vanishing Village by R.S. Thomas ends at the hopeful note। पोएम का इख्तिताम पुरुम्मीद लाइन पर होता है। डू यू एग्री? क्या आप एग्री करते हैं? 2012 गुजरात। डिस्क्राइब द सैड एंड नॉस्टैल्जिक फीलिंग ऑफ द पोइट। पोइट की उदास, नॉस्टैल्जिक और दुखी फीलिंग्स अबाउट द वैनिशिंग विलेज। वैनिशिंग विलेज के बारे में डिस्क्राइब कीजिए, बताइए। 2014 GCU PU। राइट अ क्रिटिकल एनालिसिस, अपना तनकीदी तज्जिया दीजिए। ऑफ द पोएम, शोइंग हाउ फार, पोएम के बारे में और बताइए कहाँ तक। द पोइट हैज़ बीन इफेक्टिव, पोइट कारगर साबित हुआ, मुअस्सिर साबित हुआ। इन द कम्युनिकेशन ऑफ हिज आइडियाज़, अपने आइडियाज़ को हम तक पहुँचाने में कहाँ तक कामयाब हुआ। 2013 विलेज हैज़ अ की नोट, विलेज तो बुनियाद है। इन द लाइफ ऑफ अ कंट्री, एक कंट्री मुल्क के लिए विलेज बुनियाद है। हाउ डज द पोइट यॉर्न, पोइट किस तरह ख्वाहिश करता है। फॉर रिवाइवल ऑफ द कलरफुल लाइफ, के रंगीन जिंदगी वापस आ जाए, रिवाइवल हो जाए, वापस आ जाए। एंड एक्टिविटी ऑफ द आइडियल ग्रीक विलेज, और वो जो मिसाली यूनानी गांव था उसकी ज़िंदगी, एक्टिविटी, उसकी चहल पहल किस तरह वापस आ जाए। आफ्टर द विजन ऑफ प्लेट्यू, प्लेट्यू की बात करते हुए, प्लेट्यू का नज़रिया बयान करते हुए। 2015 पोइट अपनी पोएम के आखिर में कहता है, प्लेट्यू के तन्हा जहन ने ये सोचा था कि दुनिया सारी गांव के गिर्द घूमती है। तो इस विजन की रोशनी में बताइए पोइट कैसे चाहता है कि विलेज की रंगीन और उसकी अंदर एक्टिविटीज़ बहाल हो जाएं। 2015 वेयर हैव द इनहेबिटेंट्स ऑफ द विलेज गॉन, इस गांव के बासी रिहायशी कहाँ चले गए हैं। 2010 देयर इज सिंगल आंसर ऑफ ऑल अबव क्वेश्चंस, inch true,
اگر اس پوئم میں سے سٹینزا آئے گا پھر بھی آپ یہیں آنسر لکھ دیں گے. This is your host, lecturer M. K. Bhuta. My WhatsApp 033346555305 for complete notes and audios. Answer. In this poem, the poet is sad and sorrowful. اس پوئم میں پوئٹ بہت دکھی ہے. سیڈ اینڈ ساروفل بہت دکھی ہے. ٹو سی دا وینشنگ ولیج ختم ہوتے ہوئے گاؤں کو دیکھ کر. بٹ ہی فیلز این انڈر کرنٹ لیکن وہ ایک خاموش لہر دیکھتا ہے. آف لائف زندگی کی. وچ گیوز ہم ہوپ جو اسے امید دیتی ہے. فار دا بیٹر فیوچر آف دا ولیج ولیج کے بیٹر فیوچر کی. ولیج از وائٹل ولیج بہت اہم ہے. ایز پلیٹو ریمارکس جس طرح کہ افلاطون نے کہا تھا. پلیٹو ریمارکس ولیج از دا بیسک یونٹ آف ہیومن سیولائزیشن. گاؤں بنیاد ہے انسانی تہذیب کی. دا ٹیون آف دا پوئٹ از سینٹیمنٹل. پوئٹ کی ٹیون جذباتی ہے. لینگویج از سمپل. نو سملی اینڈ میٹافر ہیز بین یوزڈ. کوئی سمبل استعمال نہیں کیا گیا. سملی اینڈ میٹافر کوئی سمبل استعمال نہیں کیا گیا. ٹو ایکسپریس دا فیلنگز اینڈ آبزرویشن آف دا پوئٹ. پوئٹ کے جذبات احساسات اور تجزیے کو ایکسپریس کرنے کے لیے بیان کرنے کے لیے پوئٹ نے اپنے تجزیے اور اپنی احساسات کو ظاہر کرنے کے لیے کوئی میٹافر یا سملی استعمال نہیں کی. کوئی استعارہ تشبیہ استعمال نہیں کی. کوئی سمبل استعمال نہیں کیا. In this poem the reference of deserted houses. اس پوئم میں تباہ شدہ گھروں کا ریفرنس. انگلفنگ وائے رستہ جو کھایا جا رہا تھا. رستہ جس کو گھاس کھائے جا رہا تھا. رستہ جس پر گھاس چڑھتا آ رہا تھا. رستہ جو انگلف گم ہوتا جا رہا تھا. اینڈ سک ڈاگ اور بیمار ڈاگ. میک اے سیڈ یہ سین ہمیں اداس کر دیتا ہے. اینڈ گلومی اور ہمیں چپ کر دیتا ہے تاریک کر دیتا ہے. ایٹ دا ہارڈ لک آف دا ولیج کہ ولیج کی بری قسمت ہے. بٹ اے گرل از سین لیکن ایک گرل نظر آتی ہے. موونگ فرام ڈور ٹو ڈور جو ایک دروازے سے دوسرے دروازے پر جا رہی ہے. شی از ناٹ اسٹیٹک وہ ساکن تو نہیں. اینڈ دیٹ از اے پاورفل سمبل آف گڈ فیوچر. اور یہ گڈ فیوچر کا زبردست سمبل ہے. فرام پول ٹو پول شمال سے جنوب مشرق سے مغرب تک یہ ایک اچھا سمبل ہے. In this poem the tune of the poet is nostalgic and wistful. اس پوئم میں پوئٹ کی ٹیون یعنی اس کا انداز بہت دکھی ہے. ناسٹیلجک اینڈ وسٹفل بہت دکھی ہے. پیپل آر مائیگریٹنگ ٹو ورڈز دا سٹیز لوگ شہروں کی طرف سفر کر رہے ہیں. ان سرچ آف جابس جابس کے لیے. اینڈ بیٹر فیسلٹیز آف لائف زندگی کی بہتر ضروریات کے لیے. these days کلرفل نیچرل اینڈ ہیلدی لائف آف ولیج آج کل رنگین فطرتی صحت مند زندگی ولیج کی صحت مند زندگی ہیز ٹرنڈ انٹو گریو وہ قبر میں تبدیل ہو گئی ہے. دکھ میں اجاڑ میں تبدیل ہو گئی ہے. بٹ دا پوئٹ از ہوپ فل لیکن پوئٹ پر امید ہے. اینڈ ہی اسٹریسز اور وہ کہتا ہے زور دیتا ہے nowadays village is a kind of sick grave. آج کل گاؤں ایک بیمار قبر کی مانند ہے. dire need to restore it اسے بحال کرنے کی انتہائی ضرورت ہے.
So nice of you.